अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ ज़ैनब और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एहसान। कौन सा टॉपिक है? एहसान। सबसे पहले हम इसका मायने मफ़हूम देखते हैं कि एहसान का मादा नून है। इसके मायने है अच्छा काम करना, खूबसूरत बना देना, किसी काम को उम्दगी से अंजाम देना, नेकी और भलाई करना। क्या करना है? यानी अच्छा काम करना है, खूबसूरत बना देना है, किसी काम को उम्दगी से सर अंजाम देना, नेकी और भलाई करना है। इस्तिलाह में हर वो अच्छा काम जिसको अच्छे तरीके से सर अंजाम दिया जाए एहसान कहलाता है। उसने खैर और फजल और मरूफ एहसान के हम मायने अल्फाज हैं। क्या कहते हैं? इस्लाम में हर वो अच्छा काम जिसको अच्छे तरीके से सर अंजाम दिया जाए एहसान कहलाता है। हुस्ने खैर, फजल और मरूफ एहसान के हम मानी अल्फाज हैं। फिर कह दिया गया कि एहसान की अहमियत और फजीलत क्या है। एहसान की अहमियत और फजीलत क्या है? सबसे पहले बात करते हैं एहसान और अदल की। किसकी बात करते हैं? एहसान और अदल की। देखिए, जब आप किसी का शुक्रिया अदा करते हैं या किसी के एहसान को जानते हैं तो यानी उसकी दी हुई नेमतों का शुक्र करते हैं तो वो एहसान है। और अदल ये है कि किसी लोगों के दरमियान आप अदल के साथ और इंसाफ के साथ फ़ैसला करें। इस्तेकाम माशरा के लिए अदल की अहमियत मुसलमा है, लेकिन ये एक हकीकत है कि अगर माशरा में सिर्फ अदल ही अदल हो तो बाहमी मोहब्बत, हमदर्दी और रहनुमाई के वो जज्बात पैदा नहीं हो सकते जो एहसान पैदा करता है। कहते हैं अगर सिर्फ अदल ही अदल हो तो बाहमी मोहब्बत, हमदर्दी और रहनुमाई के वो जज्बात पैदा नहीं हो सकते जो एहसान पैदा करता है। तो कह दिया गया कि इसलिए माशरे में शुक्रगुजारी, लुत्फ़ और मिठास के जज्बात पैदा करने के लिए एहसान की शदीद ज़रूरत है। यही वजह है कि एहसान का दर्जा अदल से बढ़कर है। इसलिए कुरान मजीद में अदल के साथ साथ एहसान का हुक्म दिया गया है। कुरान मजीद में है इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान, बेशक अल्लाह ताला अदल और एहसान का हुक्म देता है। कहा गया है कि इस्तेकाम माशरा के लिए अदल की बहुत अहमियत है, लेकिन एक हकीकत ये भी है कि अगर माशरा में सिर्फ अदल ही अदल हो तो बाहमी मोहब्बत, हमदर्दी और रहनुमाई के वो जज्बात पैदा नहीं हो सकते जो एहसान पैदा करता है। इसलिए माशरा में शुक्रगुजारी, लुत्फ़ और दीनी मिठास के जज्बात पैदा करने की अशद ज़रूरत है। यही वजह है कि एहसान का दर्जा अदल से बढ़कर है। कह दिया गया कि एहसान तो अपनी जगह है, लेकिन उसका जो अदल का दर्जा है वो इससे बढ़कर है। इसलिए कुरान मजीद में अदल के साथ साथ एहसान का हुक्म दिया गया है। कुरान मजीद में इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान, बेशक अल्लाह ताला अदल और एहसान का हुक्म देता है। एहसान सिफत इलाही है। क्या है? एहसान सिफत इलाही। एहसान अल्लाह ताला की बहुत बड़ी सिफत है और इसके एहसानात एहसान शुमार से बाहर है। शाद बरतला, अगर तुम अल्लाह की नेमतें गिनने लगो तो इन्हें शुमार नहीं कर सकोगे। कह दिया गया कि अगर तुम अल्लाह की नेमतें गिनोगे तो तुम इन्हें शुमार नहीं कर सकोगे। इंसान अपनी ज़ात और कायनात में गौर फ़िक्र करे तो उसे फर्श ता अर्श तक उसके एहसान की जलवागरी नज़र आएगी। इसके लुत्फ़ व करम और एहसान की एक मिसाल मिलाता हो। कहते हैं कि इंसान अपनी कायनात और उसके गौर फ़िक्र में यानी उसकी गौर फ़िक्र करे तो उसे फ़र्श ता अर्श तक सब कुछ उसके एहसान की जलवागिरी नज़र आएगी। इसके लुत्फ़ व करम एहसान की एक मिसाल हम देखते हैं कि इरशाद बारी तआला है, जो एक नेकी करेगा उसके लिए 10 गुना अजर है और जो बुराई लेकर आएगा उसका उतना ही बदला दिया जाएगा। कह दिया गया कि जो एक नेकी करेगा उसके लिए 10 गुना अजर है और जो बुराई करेगा उसके लिए उतना ही बदला दिया जाएगा। एहसान करने का हुक्म, अल्लाह ताला अपने बंदों को भी एहसान की यही सिफत अपनाने का हुक्म देता है। चनाचा फरमाया कि एहसान करो जिस तरह अल्लाह ने तुम पर एहसान किया। क्या कहा गया है? कि एहसान करो जिस तरह अल्लाह ने तुम पर एहसान किया है। तो कह दिया गया कि जो एक नेकी करेगा उसके लिए 10 गुना अजर है और जो बुराई करेगा उसको उतना ही बदला दिया जाएगा। तो कह दिया गया कि आप फिर कहते हैं एहसान करने का हुक्म, यानी एहसान करो जिस तरह अल्लाह ने तुम पर एहसान किया है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों को भी एहसान की यही सब अपनाने का हुक्म दिया है। फरमाया एहसान करो जिस तरह अल्लाह ने तुम पर एहसान किया है। एहसान का बदला एहसान है। क्या कह दिया गया कि एहसान का बदला एहसान है। एहसान का बदला एहसान है। जो लोग एहसान करेंगे उनको अल्लाह ताला के यहाँ अच्छा बदला मिलेगा जैसा कि कुरान मजीद में अरशाद है हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान के सिवा कुछ नहीं। क्या कहा गया है? कि एहसान का बदला एहसान के सिवा कुछ नहीं। तो देखिए, जब आप किसी का एहसान का अगर आप कोई बदला देना चाहते हैं, किसी ने आपके साथ कोई नेकी की है तो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों को भी यही सिफत दी है, उनको अपनाने का हुक्म दिया है। फरमाया कि एहसान करो। क्या करो? एहसान करो जिस तरह अल्लाह ने तुम पर एहसान किया है। फिर कह दिया गया कि एहसान का बदला एहसान है। एहसान का बदला एहसान है। जो लोग एहसान करेंगे उनको अल्लाह ताला के यहाँ अच्छा बदला मिलेगा। जैसे कि कुरान मजीद में इरशाद है एहसान का बदला एहसान के सिवा कुछ नहीं है। क्या कह दिया गया? कि एहसान का बदला सिर्फ एहसान है और इसके सिवा
کچھ نہیں ہے۔ پھر بات کی ہے کہ بلائی کی بات کہنا احسان ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کے ساتھ بلائی کر دیں تو یعنی اس کا بدلہ دے دے تو وہ احسان ہے، مطلب پھر یہ بھی کہہ دیا گیا کہ جو بلائی کا بدلہ ہے یعنی احسان کا بدلہ احسان کے سوا کچھ نہیں ہے۔ پھر کہہ دیا کہ بلائی کی جو بات ہے یعنی بلائی کی بات کہنا احسان ہے، دوسروں کے لیے بلائی کی بات کہنا اور ان سے ہوش اخلاقی سے بات کرنا احسان ہے۔ قرآن مجید میں حکم ہے لوگوں کے لیے بلائی کی بات کہو، قولوا للناس حسنا، اور لوگوں کے لیے بلائی کی بات کہو۔ کہہ دیا گیا کہ دوسروں کے لیے بلائی کی بات کہنا اور ان سے ہوش اخلاقی سے بات کرنا احسان ہے۔ قرآن مجید میں حکم ہے لوگوں کے لیے بلائی کی بات کہو۔ احسان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا ارشادات ہیں، ان کا کیا ارشاد ہے؟ کہتے ہیں ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان فرض کیا ہے۔ کیا کیا ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان کو فرض کر دیا ہے۔ تو کہہ دیا گیا ان اللہ کتب الاحسان، بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان فرض کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے ان میں شریک رکھ جنہیں احسان کرتے ہوئے خوشی ہوتی ہے۔ کیا کہہ دیا گیا کہ یا اللہ مجھے ان میں شریک رکھ جن میں احسان کرتے ہوئے خوشی ہوتی ہے۔ پھر کہا گیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگتے تھے اور کہتے ہیں کہ اللہ مجھے شریک رکھ جنہیں احسان کرتے ہوئے خوشی ہوتی ہے۔ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کی عیال ہے۔ کیا ہے؟ عیال ہے، اور مخلوق میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب وہ ہے اللہ کی عیال کے ساتھ بھلائی سے پیش آئے، یعنی کہہ دیا گیا کہ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کی عیال ہے۔ اور اس کو پھر کہہ دیا گیا کہ مخلوق میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ جو اللہ تعالیٰ اللہ کی عیال کے ساتھ بھلائی سے پیش آئے۔ جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اللہ اسے قیامت کی تکلیف سے نجات دے تو وہ تنگ دست کو مہلت دے اور مکروز کو معاف کر دے۔ پھر کہہ دیا گیا کہ جس شخص کو یہ پسند ہو تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کی تکلیف سے نجات دے، وہ تنگ دست کو مہلت دے اور مکروز کو معاف کر دے۔ کہہ دیا گیا کہ وہ تنگ دست کو مہلت دے دے، پھر کہہ دیا گیا کہ وہ مکروز کو معاف کر دے۔ کیا کہہ دیا گیا؟ مکروز کو معاف کر دے۔ تم اہل زمین پر رحم کرو اللہ تم پر رحم کر دے گا۔ کہہ دیا گیا کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ کہہ دیا گیا کہ اگر تم زمین والوں پر رحم کرتے ہو تو اللہ تم پر رحم کرے گا۔ اللہ کیا کرے گا؟ تم پر رحم کرے گا۔ اس کے بعد اسوہ حسنہ کی بات کی گئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان زندہ پہ کرتے۔ چند واقعات اس پہ ذیل ہیں کہ مکہ میں ایک دفعہ سخت قحط پڑا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ کی مخالفت، دشمنی اور مظالم کے باوجود انہیں کھجور بھیجی اور ان کی مالی امداد فرمائی اور قحط ختم ہونے کی دعا فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے یہ قحط ختم ہو گیا۔ تو دیکھیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں کہ لوگوں پر کیا کرتے تھے، لوگوں پر بھی جو ہے وہ احسان کا زندہ پہ کرتے۔ تو انہوں نے جب قحط پڑا تو انہوں نے ان کے لیے دعا فرمائی۔ ابو سفیان آپ کے جانی دشمن تھے، فتح مکہ کے موقع پر آپ نے نہ صرف انہیں معاف فرمایا بلکہ ان کے گھر کو امن کی جگہ قرار دی، بعد میں احسان فرما واقع مال غنیمت میں سے انہیں زیادہ حصہ۔ غزوہ حنین 6000 مردن قیدی ہو کر رسول اللہ نے بغیر فدیہ کے رہا کر دیا۔ بعض قیدی جو دوسروں کے سمے آ چکے تھے اپنے پاس سے معاوضہ دے کر انہیں رہا کروایا اور بعض قیدی کو مزید انعام اکرام سے بھی نوازا۔ مثلا ملک بن عوف جو دشمن سے پسلار تھے اسے اہل و عیال واپس لے کر ایک سونٹی اپنے پاس عطا فرمائی۔ تو دیکھیں اسٹوڈنٹس، کہہ دیا گیا کہ جو ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہ بھی اس حسنہ کا پیکر تھے، یعنی مکہ میں پہلے بات کی گئی، پھر ابو سفیان کے بارے میں بات کی کہ وہ اصل ان کے جانی دشمن تھے، لیکن پھر بھی آپ نے فتح مکہ پہ نہ صرف معاف فرمایا بلکہ ان کے گھر کو امن کی جگہ دے دی۔ ان کو کہہ دیا گیا کہ ان کا گھر کیا ہے؟ یہ امن کی جگہ ہے۔ اس کے بعد فرمایا کہ مال غنیمت میں سے انہیں زیادہ حصہ دو۔ غزوہ حنین 6000 مردن قیدی ہو کر رسول نے انہیں بغیر فدیہ کے رہا کر دیا۔ بعض قیدی جو حضور کے سمے آ چکے تھے اپنے پاس سے معاوضہ لے کر انہیں رہا کروایا اور بعض قیدی کو مزید انعام اکرام سے بھی نوازا۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا بیسیکلی وہ یہی تھا کہ احسان کیا ہے۔ تو ہم نے سب سے پہلے اس کا معنی مفہوم دیکھا کہ احسان کہتے ہیں کہ کس کو کہتے ہیں کہ اچھا کام کرنا، خوبصورت بنا دینا، کسی کام کو عمدگی سے سر انجام دینا، نیکی اور بھلائی کرنا۔ تو کہہ دیا گیا کہ احسان کیا ہے کہ آپ کسی کام کو اچھے طریقے سے انجام دے رہے ہیں اور احسان کہلاتا ہے حسن خیر اور معروف احسان کے ہم معنی ہیں۔ پھر اس کے بعد بات کی ہم نے کچھ اس کی اہمیت و فضیلت کی، تو ہم نے دیکھا کہ احسان اور عدل کہہ دیا گیا بے شک اللہ تعالیٰ عدل اور احسان کا حکم دیتا ہے۔ کیا کہتا ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ عدل اور احسان کا حکم دیتا ہے، اگر تم اللہ کی نعمتیں گننے لگو تو انہیں شمار نہیں کر سکو گے۔ کیا کرو گے؟ انہیں شمار
نہیں کر سکو گے۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو کوئی ایک نیکی لائے گا اس کے لیے 10 گنا اجر ہے، جو بلائی لے کر آئے گا اس کو اتنا ہی بدلہ دیا جائے گا۔ پھر کہا دیا گیا احسان کرنے کو کم احسان کرو جس طرح تم نے احسان کیا ہے، احسان کا بدلہ احسان ہے۔ پھر کہہ دیا گیا کہ بلائی کی بات کیا کرو، یہ بھی احسان ہے۔ تو پھر کہہ دیا گیا لوگوں کے لیے بلائی کی بات کہو، کیا کہو؟ لوگوں کے لیے بلائی کی بات کرو۔ احسان کے بارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات ہم نے دیکھے کہ تم اہل زمین پر رحم کرو، اللہ تم پر رحم فرمائے گا۔ اس کے بعد اسوہ حسنہ کے بارے میں دیکھا۔ تو اسٹوڈنٹ آج کا جو ہمارا بیسیکلی ٹاپک تھا وہ یہی تھا، اور آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ٹاپک کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اوکے جی اسٹوڈنٹس، اللہ۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں، ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔